السلام علیکم دوستو میں تماجو پین جو زبیر دوستو اج جی تعلیم نیوز تو میں شیئر کر دولا ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفس جام چورو ان لسٹ میں شو کیا ہے ٹینٹیٹو ریکمڈ لسٹ آف دی تعلقہ کوڈڑی جی ہاں دوستو یہ جام چورو جو ہے ان میں اچ وی پی جے جی ایس ٹی جی لسٹ جو ہے ریکمڈڈ کینڈیڈیٹس ہیں ان کے لیے اسپیشلی نالا ہے ڈس ایبل کوٹا ہے ڈس ایبل 5% تے اچ وی یا یہ سبھی جا نالا ہے جی بھی دوست کے خبر پہ تھے یہ فیس بک تے ونی کرے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر جے نالو لکھن ہوتا ہے یہ سجی یہ ریکمنڈیڈ لسٹ اچھی ہوئی ہے دوستو کائنڈلی مجھے یوٹیوب چینل کے سبسکرائب کردا بیل آئکن کے پریس کردا جی ایندڑ وقت میں اڑی تعلیم نیوز تھا ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ کندو رہا تھینکس فار مائی واچنگ یوٹیوب چینل